अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आप देखेंगे फैसल वाडा को इमरान खान पर तनकीद करना महंगा पड़ गया। लोगों को चोर कहने वाला मुल्क का सबसे बड़ा चोर निकला, अब उसका अंजाम भुट्टो जैसा होगा। बदामी साहब, अगर इमरान खान की वकालत करनी है तो मैं शो छोड़कर चला जाता हूँ। इस पर बदामी का पारा हाई हो गया। फैसल वाडा की ऐसी चित्रोल कि फैसल वाडा भी हैरान हो गए कि आखिर ऐसा क्या मैंने कह दिया। नाजरीन, बात इतनी बढ़ गई कि वाडा को शो छोड़कर जाना पड़ा। आखिर ऐसा क्या हुआ? लाइव शो मैदाने जंग बन गया। फैसल वाडा को माफी आखिरकार मांगनी पड़ी। आइए नाजरीन, पहले ये सनसनीखेज और जबरदस्त वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार। प्रोग्रेस करता है जो अदालती निजाम के अंदर जो काली भेड़ों ने काले फैसले किए, जो जमहूरी लोगों का जनाजा निकाला है, जो आम आदमी की को इंसाफ ना देकर एसी डीसी इनके कारोबार अरबपति बाहर की नेशनैलिटियां, क्या कुछ इन्होंने धुंधी मचाया था? क्योंकि इनको हटा नहीं सकता था। क्यों उठा नहीं सकता था इनको? जो अदालती निजाम है, हम अदालत के आगे सर झुकाते हैं। हमने आपके बंदियाल साहब हो गए, साकिब निसार साहब हो गए, आखिरी जो चीफ जस्टिस साहब थे काजी फाइजीसा साहब, ठीक है, इन सब जो जिन्होंने इंसाफ दिया, जो जजेस अच्छा काम कर रहे थे, हमने उनके आगे अपना सर झुकाया भी है और झुकाएंगे भी आगे कानून के। लेकिन जिनसे आपकी राय मुख्तलिफ, उनके खिलाफ ये सब आप जजों को कह रहे हैं सब, यानी ये तो फिर यानी ये तो धमकी आमेज लहजा नहीं हो जाएगा फैसल साहब? देखिए बदामी साहब, मैंने तो किसी जज का नाम भी नहीं लिया। अब अंधा और काना कौन है ये आप ही डिफाइन कर रहे हैं, मैंने तो कोई ऐसी बात ही नहीं की। आप किसकी बात? आपने सियासी मुखालिफों को कह रहे हैं सारा कुछ। सिस्टम में रहकर सिस्टम से खेलूंगा मैं। ये सिस्टम को बनाए, इस कानून को बनाने वाले हम बनाई है हमने 27वीं तरमीम, बनाई है हमने 26वीं तरमीम, बनाई है 28वीं तरमीम। पाकिस्तान के अंदर जो ये भेड़ों ने जुब्बे के नीचे वाले भी उतारेंगे, अब छोड़ेंगे थोड़ी। ये जुब्बा लहजा ही बदल गया है सबका। आप इस तरह बात कर रहे हैं। परवेज अशरफ साहब कह रहे थे पीटीआई की तरफ देख के कि अब तुम्हारा बंदोबस्त कर लिया है, अब देखो ऐसा क्या हो गया? बदामी साहब प्रोग्राम करे ना, आपके इतवार के दिन किसकी फरमाइश पर अदालतें खुली थी? पूछे ना कि कौन सुप्रीम कोर्ट में आया था, किसके पैर पकड़ के। वो वीडियो आएगी अभी सामने। ये कारोबार, ये शरबत के शौक, ये सियासी बातें, सियासी बयानात, ये अरबों रुपए का कारोबार, जमहूरी लोगों के तो कपड़े उतार दिए आप लोगों ने सड़कों पे। छोड़ेंगे हम? आलू पे सुओ मोटो, कीनों पे सुओ मोटो, रेप जिनका हुआ है उनको कोई नहीं, गरीब का बच्चा मर गया कुछ नहीं। क्या कहते हैं, किसी को जेल हुए 7 साल हो गए, 14 साल से अंदर है, उसका कोई वारिस नहीं। जिसको चाहे उठा दिया, जिसको चाहे बिठा दिया, जिसकी चाहे बेइज्जती कर दी, जिसकी चाहे बेल्ट। डीसी पुलिस वालों से ऐसे बात करते थे, कारोबार चलाते थे, धंधा चलाते थे। बताएंगे धंधे वालों को, अब धंधा सिखाएंगे। मैं दोबारा आता हूं। What are you talking? I am just listening and I am नहीं सर, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, मेरा आपसे नहीं बात कर रहा, मैं तो आपको नहीं मैं समझ गया महावरत है, नहीं मैं समझ गया, मुझे नहीं कह रहा, लेकिन मैं तो खाली एक बात से बात जोड़ रहा हूं, जुमला जोड़ रहा हूं कि आमिर डोगर साहब, मेरी मां बदामी साहब आखिरी डेथ बेड पे थी जब मुझे डिस्क्वालिफिकेशन किसी की फरमाइश पे एक काणे ने दी थी। उस काणे जो दिमाग से काना था और आंख से भी काना है। अच्छा नहीं, उसका सींग तो नहीं है। ये मुझे नहीं मालूम आप किस इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं, लेकिन किसी का अगर अल्लाह ना करे फिजिकली किसी का कुछ है तो वो मैं जो प्रॉक्सी कहने वाले थे ना, ऐसी बात ना करना कि लगे मजाक उड़ा रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को किस तरह बेगुनाह डिस्क्वालीफाई किया, किस तरह उसको क्वालिफिकेशन दी। फंसने डाल रहे थे उस टाइम। आप हमारे टॉक शोज में आकर कहते थे कि तुम सर्टिफाइड चोर हो, तुम्हें अदालत ने चोर कहा, तुम सर्टिफाइड चोर हो, तुम्हारी बेटी, आप तो जुमले कहते थे। इमरान खान साहब को पहले उनको फोन करके मशवरे देते रहे, फिर इमरान खान साहब के लिए अदालतें खोल दी, फिर इस काणे ने अदालतों के बाद इमरान खान साहब के खिलाफ हो गया, फिर गेमें करता रहा, एक एजेंडे के तहत पिंग पोंग बॉल की तरह बिटवीन द विकेट्स खेलता रहा। छोड़ेंगे क्या हम? और जब इंतसाब सबका होगा तो इंतसाब इनका भी होगा। मैं दोबारा आता हूँ अच्छा, एक तो ये कि वो किसी की अगर कोई फिजिकल कोई मतलब कुछ भी अगर फिजिकली डिफरेंटली एबल है कोई, तो लेट्स नॉट कॉल हिम दैट। आप वैसे कोई इख्तलाफ कर ले, लेकिन वो किसके वो ना मैंने तो कहा है सर, दिमाग का अगर कोई काना है और आंख का काना है, काने को काना नहीं कहूंगा तो क्या कहूंगा? आंख वाला कहूंगा, बहरे को बहरा नहीं कहूंगा तो क्या कहूंगा? काले को काला नहीं कहूंगा तो सफेद कहूंगा। मैं दोबारा आता हूँ आपके, मैं आता हूँ। आमिर डोगर साहब, मेरा तो बड़े बदले मेरे सरकार नजर आते हैं।
عامر ڈوگر صاحب یہ کیا ایسا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بدامی صاحب. جو ایک شعر والڈا صاحب نے پڑھا اس کا جواب میں بھی شعر میں ہی دوں گا کہ تم سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا، اس کو بھی تم سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا. بدامی صاحب حاکمیت صرف اللہ کی ہے، صرف اللہ کی حاکمیت ہے. جو کچھ ہو رہا ہے اس سے جبر، اس سے گھٹن بڑھ رہی ہے معاشرے میں، اور کچھ نہیں ہو رہا. ظاہر ہے ایک طاقت مزید طاقتور بنانے کے لیے اور اس کو اس کے بنانے کے لیے آئین، اسمبلی، قانون، عدالتیں سب آپ نے تہس نہس کر دیں. ایک شخص صرف عمران خان، یہ جتنی ترامیم ہوئی ہیں ان میں کوئی ایک ترمیم کا ایک لفظ مجھے بتا دیں جو 25 کروڑ عوام کے لیے ہو. عدالتیں بن رہی ہیں کن کے لیے؟ جو 4 دن کے بعد ریٹائرڈ ہو رہے ہیں. عمر میں اضافہ کن کے لیے ہو رہا ہے؟ جن کی عمر 65 سال ہو رہی ہے. باقی بڑے بڑے عہدے بنائے جا رہے ہیں، نکالے جا رہے ہیں کن کے لیے؟ جن کی مدتیں ختم ہو رہی ہیں. نہیں عامر صاحب ایسا لگتا ہے کہ بظاہر خان یہ صاحب سارا پر تو بندوبست کس لیے ہو ایک رہا ہے؟ قابو پا ہی کہ لیا کل تھا کو نا، عدالتوں میں ملنے تک تو نہیں دے رہے، عمران کچھ نہیں کر خان رہے کے تھے. مقدمے تو نہ پھر جائیں، تحریک انصاف کے مقدمے نہ جائیں. اور کیا ہو رہا ہے؟ اور کیا ہو رہا ہے؟ اگر آپ ایک اناد میں، بغض میں، کینہ میں، نفرت میں یہ سب کچھ کریں گے اپنی طاقت کے بل بوتے پہ تو ٹھیک ہے بھائی، یہ ملک آپ کا ہے. جنگل کا قانون ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. آپ کے پاس تو لاٹھی بھی ہے، بھینس بھی ہے، جو مرضی کریں. آپ جنگل کے بادشاہ ہیں، انڈے دیں، بچے دیں. افسوس ان سیاسی جماعتوں پر ہے. چلے مسلم لیگ کی تو بنیاد اسی سے ہے. مسلم لیگ تو ساری زندگی اس نے تو یہی کچھ کیا ہے. جو باقی تھوڑی بہت پولیٹیکل پارٹیاں تھیں پیپلز پارٹی وہ کا بھی ہے. لیٹ گئی ہیں سسٹم کے آگے. جو آئین کے لمبردار بنتے تھے، جو جمہوریت کی باتیں کرتے تھے، اصولوں کی سیاست کرتے تھے، انہوں نے بے نظیر بھٹو شہید کی سیاست بھی دفن کر دی. اپنے نانا ذوالفقار علی بھٹو کا آئین پاکستان بھی دفن کر دیا. تو اب اتنا ظلم ایسا تو بدامی صاحب بدترین مارشل لاؤں میں بھی نہیں دیکھا قوم نے. مجھے نہیں پتا آپ کس زاویے میں پروگرام کر رہے ہیں، لیکن میں اپنے زاویے سے آپ کو سارا نہیں، مجھے نہیں پتا تجزیہ آپ دے کس دوں گا. زاویے میں کہہ رہے ہیں کہ احتساب سمیت. شروع ہوگا، ذرا آپ بتا دیں. ٹھیک ہے، دیکھیں سب سے پہلے تو بدامی صاحب یہ کہ اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بھٹو صاحب کو پھانسی دی اور 45 سال کے بعد کہا کہ بھٹو صاحب کی پھانسی غلط تھی. پھر یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زرداری صاحب کو بے گناہ 14 سال جیل میں رکھا، پھر ان کو ایوان صدر بھیج دیا. پھر یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف صاحب کو ایک نئی منطق کے تحت کہ پیسے بیٹے سے نہیں لیے اس پہ نااہل کر دیا. ناظرین کرام، میرا آپ لوگوں سے ایک سوال ہے کہ جو عدالت میں فیصلہ کل ہونا ہوتا ہے، فیصل واڈا کو آج کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ کیا ہماری عدالتیں اتنی کمزور ہیں کہ عدالتوں پر کوئی ایرا غیرہ نتو خیرہ آ کر تنقید کر سکتا ہے؟ کیا فیصل واڈا جو گفتگو کر رہے ہیں، کیا آپ ان کی گفتگو سے متفق ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیشن میں ضرور کریں. آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے. بار انہوں نے بحال کر دیا. پھر عمران خان صاحب کو انہوں نے صادق اور امین کا اور پھر جیل بھیج دیا. مجھے میری ماں مر رہی تھی بستر پہ، آپ کو یاد ہوگا، جی مجھے یاد ہے. پراکسیز کے ورڈ، اور مجھے نااہل کیا گیا 2 دفعہ کسی کی فرمائش پر. تو میں تو دیکھے بڑا اب تو بتا دیں کس کی فرمائش پہ تاکہ وہ ایک ریکارڈ میں آ جائے. بھائی وہ تو ابھی ویڈیو بھی آئے گی جس میں ابھی تو وقت آیا ہے جس میں ہم سانڈ کو سینگ سے پکڑیں گے. سینگ تو ہے نہیں، منہ سے پکڑیں گے اور پوری دنیا میں بھگائیں گے. ابھی تو کاروبار کرنے کا بہت شوق تھا ان کو دھندے اور ان کو سیاسی تقریریں کرنے کا بہت شوق تھا. اب ان کو تقریروں کا جواب دیں گے. ان کو کاروبار، شربت بہت پینے کا شوق تھا. وہ شربت پلانے جا رہا ہوں میں قانونی طور پر کہ نہ دن اور رات کا فرق نظر نہیں آئے گا. تو ہم تو بڑے کلیئر ہیں بدامی صاحب. اب اکاؤنٹیبلٹی ہوگی ان سب لوگوں کی جنہوں نے ملک کو کھڈے میں لگایا اتوار کے دن پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے لیے. کس کی فرمائش پہ
کھولی تھی انہوں نے عدالتیں. وہ جو لوگ ہیں جو دماغ سے کاڑے اور آنکھ سے کاڑے ہیں اور آج عقل سے اندھے ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, ان کا آپ سمجھتے ہیں کہ باری نہیں آئے گی. مجھے نہیں پتا آپ کس زاویے میں پروگرام کر رہے ہیں, لیکن میں پاکستانی قوم کو بتانا چاہتا ہوں, مجھے نہیں پتا آپ کس زاویے میں جواب دے رہے ہیں. جس میں کسی کی احتساب کیسے ہوگا؟ کسی کو چوری کی ہے, کوئی کرپشن کی ہے, کوئی ڈاکہ کسی کی پگڑی اچھال دی انہوں نے, کسی پولیس والے کو نہیں چھوڑا, کسی اے سی ڈی سی کو نہیں چھوڑا, کسی فوجی کو نہیں چھوڑا, کسی سویلین کو نہیں چھوڑا, کسی کی ماں ڈیتھ بیڈ پہ تھی اس کو نہیں چھوڑا. نااہل کرتے ہوئے یہ نہیں سوچا کہ یہ پریسیڈنٹ نہیں ہے, یہ پاکستان کی ہسٹری میں کبھی ہوا نہیں ہے. پھانسی میں چڑھاتے ہوئے نہیں سوچا کبھی ہوا نہیں ہے. ان کی قلم کی سیاہی سے منہ کالا اب اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا ہے. اب بتائیں گے ہم we'll beat from the bulls. You think we're going to let it go like that? ہم چھوڑ دیں گے؟ جمہوریت کس لیے آئی ہے؟ How will you do it? Under what law? Under what constitution? قانونی طور پہ بدامی صاحب ہم نے سیکھ لیا ہے مار کھا کھا کے کہ play with the system within the system. قانون کے اندر رہتے ہوئے قانون کا کھیل رہے ہیں ہم. یہ بتایا نا ہم نے اپنی سپریمیسی. ہم لیجسلیٹر ہیں, ہم اٹھا کے کس کو نوکر کو باہر ٹرانسفر کرے, ہماری مرضی ہوگی. آربیٹریشن آپ کا کام ہے, ڈیفائن کرنا آپ کا کام ہے, سمرائز کرنا آپ کا کام ہے, قانون بنانا ہمارا کام ہے. ہم اپنا کام کر کے دکھایا ہے, آگے بھی دکھائیں گے. یا قانون کو یوز کریں گے یا مس یوز کریں گے؟ ہم قانون کو یوز کریں گے, قانون بنا بنا کر. یہ ابتدائی عشق ہے, آگے دیکھے ہوتا ہے کیا کیا. یہ تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ جو ابھی جو کانے ہیں ان کو سینگ سے بوجھ سے پکڑنا ہے, قانونی طور پہ ان کو بھگا بھگا کے پاگل کرنا ہے. ابھی تو احتساب کا عمل شروع ہوا ہے, ابھی تو ان پہاڑ کے نیچے آیا ہے. بڑے بڑی باتیں, بڑی بڑی سٹیٹمنٹ, جس کی چاہے پتلون اتار جس پولیس والے کو رگڑ دیا, کیونکہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتے تھے, منشا کے بغیر ٹرانسفر نہیں ہو سکتے. باپ کی جاگیر تھی کسی کی. یہ جمہوری ملک ہے, جیسی بھی لنگڑی لوڑی جمہوریت ہے, جمہوری ہے. ہم جمہوری لوگ ہیں, ہم ڈیسائیڈ کریں گے, ہم بتائیں گے, وہ راضی رہے. ہم تو 5 سال بعد اللہ نے یہ دکھا دیا ٹائم. میں تو 10 سال کی پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا تھا. حساب برابر کرنے میں ابھی تو اصل بھی لیں گے, سود بھی لیں گے اور نفع بھی لیں گے. ابھی تو ابتدا ہے بھائی. جی ناظرین کرام, آپ نے فیصل واڈا کی گفتگو سنی. فیصل واڈا کا کہنا تھا کہ پاکستان کے جتنے بھی جج ہیں وہ چور ہیں. انہوں نے مجھے نااہل کیا, انہوں نے جہانگیر ترین کو نااہل کیا, انہوں نے بیٹے سے نا تنخواہ نہ لینے پر نواز شریف کو نااہل کیا. اس لیے جو پاکستان کی عدلیہ ہے وہ غلط ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب فیصل واڈا عمران خان کی پارٹی میں تھا تو تب یہ جشن منا رہا تھا, تب یہ نعرے لگا رہا تھا عدالتوں کے کہ اچھا انہوں نے کیا ہے اور نواز شریف کو نااہل کرنا انہوں نے ٹھیک کیا ہے. مگر ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ وقت بدلا, حالات بدلے اور فیصل واڈا صاحب بھی بدل گئے. آج فیصل واڈا صاحب ان ججوں کو برا کہہ رہے ہیں جن ججوں کے سامنے انہوں نے جا کر معافی مانگی تھی. آج یہ ان ججوں کو ہی برا بھلا کہہ رہے ہیں. ناظرین اصل میں بات یہ ہے نا کہ جس کی لاٹھی اسی کی بھینس. اب وہ جج یا کیونکہ عدالتوں میں نہیں رہے اسی لیے فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ ان پر تنقید کر رہے ہیں. ناظرین جو عدالتوں کو قاضی فائز عیسیٰ نے نقصان پہنچایا نا, آج تک کسی جج نے اتنا عدالتوں کو نقصان نہیں پہنچایا جتنا قاضی فائز عیسیٰ نے پہنچایا. فائز عیسیٰ کے دور میں آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی سے بلہ چھین لیا گیا, مگر اس جو عدالت کی کارروائی تھی اس کو لائیو دکھایا گیا. اس پہ پوری دنیا کو پتہ چل رہا تھا کہ ناظرین جو ججز بیٹھے ہوئے ہیں یہ یک طرفہ جو ہے فیصلے کر رہے ہیں اور یک طرفہ جو ہے ان کے رقماس آ رہے ہیں. آج بھی پاکستان کی جو عدالتی نظام ہے یہ دنیا کے بالکل آخری نمبروں پہ آتا ہے, اور ہم سے جو ہے عدالتی نظام میں بنگلہ دیش بھی آگے ہے اور بھارت بھی ہم سے آگے ہے. آپ کو اس چیز کا بھی اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں کتنی دفعہ مارشل لا لگ چکا ہے, اور اس مارشل لا لگنے میں ججوں کا بھی اتنا ہی ہاتھ ہے جتنا کہ آمروں کا ہاتھ ہے. مشرف نے جب مارشل لا لگایا تو کچھ جج ایسے تھے جنہوں نے پی سی او کے تحت حلف لیا
वो भी आइन के साथ गद्दारी थी, और जो इन्होंने टाइम पर इलेक्शन नहीं करवाए वो भी आइन के साथ गद्दारी थी। नाज़रीन, जब आइन में लिखा हुआ है कि आपने 90 दिन में इलेक्शन करवाने हैं, तो इन्होंने 90 दिन में इलेक्शन क्यों नहीं करवाए? जब नाज़रीन इन्होंने 1 साल बाद इलेक्शन करवाए तो वो भी इन्होंने ऐसा धांधली ज़्यादा इलेक्शन करवाया कि जो आज तक पाकिस्तान में इस तरह की मिसाल नहीं मिलती। आवाम ने वोट पाकिस्तान तरीके इंसाफ को दिया, इमरान खान को दिया, मगर नाज़रीन उनके वोट को तस्लीम नहीं किया गया। वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाने वाले ने, वोट को इज़्ज़त देने वालों ने वोट पर डाका डाला। क्या वोट को चोरी करना, क्या ये मुल्क के साथ गद्दारी नहीं है? पाकिस्तानी कौम के लाखों अरबों रुपए लगते हैं इलेक्शन में, अगर आपने सिलेक्शन ही करनी होती है तो फिर इलेक्शन की क्या ज़रूरत है? दूसरी तरफ नाजरीन, आंबर डोगर ने भी बड़े ज़बरदस्त जो है सवाल उठाए हैं, और आंबर डोगर साहब ने भी फैसल वाडा की काफ़ी बोलती बंद की है, और फैसल वाडा के पास कोई ऐसा जवाब नहीं था। आपको पता है कि ये जो 2 जज जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया, इन्होंने अपने ज़मीर का फ़ैसला किया, क्योंकि जब अदालतों के हाथ पैर बांध दिए जाएंगे, जजों के हाथ पैर बांध दिए जाएंगे, तो जज कैसे फ़ैसला करेंगे? ऐसी नौकरी करने से बेहतर है कि उस नौकरी को छोड़ देना चाहिए जिस पे गुलामी करनी चाहिए, गुलामी करनी पड़े। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं एक न्यू ज़बरदस्त वीडियो के साथ, तब तक अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।